کشمیر کو اللہ آزاد کرے، یہودیوں کو اللہ فنا کرے، کشمیر کو آزاد کرے اور اللہ سے کرنے کو آج تکمیر بچاؤ۔ میں ان پڑھ ہوں، میں آج کام مظفرآباد کا ہوں، اس واسطے میں تقریر نہ کر سکتا اور بڑھا ہوں۔ 195 سال کا بڑی عمر ہے، رب ذات یہودیوں کو تباہ کرے۔ اچھا بابا جی، آپ یہاں پہ جو ہے وہ صرف اس احتجاج میں شامل ہونے کے لیے آئے ہیں؟ بالکل آئے ہیں۔ اچھا کہاں سے آئے ہیں آپ؟ 8 مقام مظفرآباد سے آگے 8 مقام۔ اچھا صحیح صحیح، ماشاء اللہ آپ کی 95 سال عمر ہے لیکن آپ جو ہے وہ اس عمر میں بھی آپ یہاں پہ آئے ہیں۔ اللہ